السلام علیکم، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کا میرا ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ یہ میری پہلی ویڈیو ہے جو میں اپنی یوٹیوب چینل پہ اپلوڈ کرنے والا ہوں۔ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ جو کہ ہمارے پرندے وغیرہ ہوتے ہیں سردیوں میں، تو یہ ان کو بھی انسان کی طرح ٹھنڈ لگتی ہے، تو ٹھنڈ سے بچنے کے لیے یہ کہیں نہ کہیں مطلب گھر بنا دیتے ہیں، اس طرح مطلب گزارا کرتے ہیں اپنے۔ جو کہ میرے والد صاحب ہیں، انہوں نے ان پرندوں کے لیے گھر کے باہر جو ٹیرس کے نیچے یا شیڈ کے نیچے آپ کہہ سکتے ہیں کہ چھوٹے موٹے وہ باہر سے گھر ملتے ہیں، جو کہ آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہے ہوں گے، یہ اوپر لگائے ہیں۔ تو یہ لگائے ہیں کافی عرصے سے، لیکن آہستہ آہستہ اس میں پرندوں نے اپنے گھر مطلب سلیکٹ کر لیے ہیں، بیچ میں رات کو آتے ہیں رہتے ہیں، اور سردیوں سکون سے بیچ میں رات کو اپنا آرام کرتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں بھی اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ بھی یہ جو ویڈیو میں نے گھر دکھائے ہیں، اس طرح کے گھر اپنے شیڈز کے نیچے یا کہیں پہ بھی اس طرح لگائیں تاکہ پرندے بھی سکون سے رہ سکیں اور ٹھنڈ سے بچ سکیں، اور ثواب کا کام بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اور ان کو دانہ وغیرہ بھی ڈالنا چاہیے اپنی چھتوں پہ، اس طرح جو چڑیوں کے برتن وغیرہ ملتے ہیں مٹی کے، وہ رکھ کے جو ٹوٹا چاول ہوتا ہے میرا خیال ہے وہی سب سے سستا ہوتا ہے۔ باقی اور اگر میں بندہ جب کوئی روٹی وغیرہ بناتے ہیں بچ جاتی ہے تو اس کے بندہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے وہ ڈالے تو ثواب کا کام ہے۔ چلیں پرندے بھی کھا پی لیں گے، اور کیا پتہ روز قیامت یہی کام آپ کی جو ہے بچا لے آپ کو جہنم سے۔ تو گزارش یہ ہے کہ آپ بھی اس طرح کے چھوٹے موٹے گھر اپنے شیڈز کے نیچے لگوائیں، اور ایسا ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں تاکہ لوگ چھوٹے موٹے کام کریں اور ثواب حاصل کر سکیں۔